تمام مرحوم مؤمنين ومؤمناتك ياد كرته هو رحم الله من قرأ الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا في أمة الذي فاز رتبته إلى قاب قوسين وأكرمنا بولاية وصيه الذي ردت له الشمس مرتين وجاهد بالسيفين وصلى إلى القبلتين وشرفنا بحب الزهراء أم السبطين وجعلنا من الباكين على مصاب الحسن والحسين والتسعة من ذرية الحسين الذين من بكى على مصابهم رجح حسناته أعمال الثقلين والصلاة والسلام على أشرف الكونين رحمة للدارين جد الحسنين أعني أبا القاسم محمد. وعلى أهل بيته الأطيبين الأطهرين رحمة الله على محبيهم ولعنة الله على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم أجمعين. أما بعد، فقد روي عن رسول الله صلى الله عليه وآله: إن للحسين في قلوب في بواطن المؤمنين معرفة مكتومة. صدق رسولنا النبي الكريم. درود هديا كيجي محمد وآل محمد. أعزائي المحترم، عزاداران سيد الشهداء، سلام عليكم ورحمة الله. 40 امام حسین علیہ افضل التحیۃ والسلام کی مناسبت سے سلسلہ مجالس گفتگو کا عنوان معرفت امام حسین از زیارت امام حسین. اس حوالے سے سرنامہ کلام رسول مقبول کی حدیث کہ جس میں پیغمبر ختمی مرتبت ارشاد فرماتے ہیں کہ ان للحسین فی بواطن المؤمنین، بے شک حسین کے لیے مؤمنوں کے ضمائر میں، مؤمنوں کے اندرون میں، معرفت مکتومہ، ایک چھپی ہوئی معرفت خدا نے رکھی ہے. اس ذکر کو کرنے کا مقصد، اس موضوع کے انتخاب کا مقصد کہ ہمارے دلوں میں، ضمائر میں چھپی ہوئی اور پوشیدہ معرفت حسین کو دریافت کیا جا سکے. گزشتہ تقاریر میں یہ بات عرض کر چکا کہ آقا کی معرفت کے لیے ایک بہترین ذریعہ آقا حسین کی زیارت ہے، اور ان جملوں پر غور کرنا ہے کہ جو ائمہ طاہرین نے زیارت حسین میں ہمیں تعلیم دی ہے. اس حوالے سے
گفتگو یہ جاری تھی, کل بات یہاں تک پہنچی تھی کہ یوں تو زیارت حسین وہ خیر ہے کہ جسے جتنا زیادہ انجام دیا جائے اتنا اچھا ہے, لیکن اس کے باوجود ائمہ طاہرین نے ہمیں بتایا ہے کہ کچھ ایسے بافضیلت دن ہیں کہ جن میں زیارت حسین کا مقام و مرتبہ زیارت کی فضیلت زیارت کے ثواب میں اضافہ ہو جاتا ہے. یہ کون سے دن ہیں؟ اگر خلاصتاً کہا جائے, اگر اجمالاً کہا جائے تو اسلامی سال کا ہر بافضیلت دن یا اسلامی سال کی ہر باشرف رات وہ ہے کہ جس میں خدا نے چاہا ہے کہ مومن حسین کی زیارت کرے. چاہے وہ دن ماہ رمضان کے ہوں, چاہے وہ راتیں ماہ رمضان کی ہوں, چاہے وہ دن ماہ رجب کے ہوں, ماہ شعبان کے ہوں, چاہے وہ عیدیں ہوں, چاہے کوئی اور تہوار ہوں, چاہے کوئی اور خدا کی عبادت سے مخصوص دن ہوں, ہر بافضیلت دن خدا نے چاہا ہے کہ حسین کی زیارت کی جائے. اس حوالے سے ان مخصوص ایام میں ائمہ طاہرین نے زیارت حسین کی کس قدر تاکید فرمائی ہے, روایات کی روشنی میں کل آپ کی خدمت میں بات پیش کی جا رہی تھی. ہم نے ماہ رجب کی مناسبتوں کا تذکرہ کیا, ہم نے ماہ شعبان اور خصوصاً شب نیمہ شعبان کی زیارت کی فضیلت آپ کی خدمت میں پیش کی, ہم نے ماہ رمضان اور شب قدر میں آقا حسین کی زیارت کی فضیلت اور تاکید پیش کی, ہم نے عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے دنوں یا ان کی راتوں میں آقا حسین کی زیارت کی فضیلت آپ کی خدمت میں پیش کی. بات پہنچی تھی روز عرفہ اور شب عرفہ تک. روز عرفہ کیا ہے؟ آٹھویں ذلحجہ کا دن کہ جو حج کے ارکان کے باقاعدہ آغاز کا دن ہے, کہ اب تمام حاجی مکہ مکرمہ میں جمع ہو چکے ہیں. ساتویں ذلحجہ یوم ترویہ ہے کہ سب کو آمادہ ہو جانا ہے, کہ پھر آٹھویں ذلحجہ کا دن میدان عرفات میں گزارنا ہے اور یہاں سے باقاعدہ ارکان حج کا آغاز ہو جاتا ہے. حج کی ابتدا جس دن سے ہوتی ہے وہ روز عرفہ ہے. حج کی ابتدا جس رکن سے ہوتی ہے وہ میدان عرفہ میں حاجیوں کا وقوف ہے. یہ اہمیت ہے روز عرفہ کی کہ جس کے بغیر حج مکمل نہیں ہو سکتا, حج جیسی عظیم عبادت مکمل نہیں ہو سکتی. میدان عرفہ وہ کہ جس میدان پر خدا کی خاص نظر رحمت ہوتی ہے, کہ جس میدان میں جبل رحمت بھی ہے, رحمت کا پہاڑ بھی ہے, کہ جہاں دنیا بھر سے حاجی جمع ہو کر خدا کو منانے کی اور اپنے گناہوں کی معافی کی کوشش کرتے ہیں. وہ دن ذرا محسوس کیجئے گا, توجہ کیجئے گا, وہ دن کہ جو حج کا سب سے پہلا رکن ہے, کہ جو حج بیت اللہ کا آغاز ہے, کہ جو دن خدا کی عبادت سے منسوب اور مخصوص ہے, کہ جس دن خدا کی عبادت کی اس قدر تاکید ہے کہ اگر اس دن کا مستحب روزہ کہ جو بہت زیادہ فضیلت اور ثواب رکھتا ہے, نہ وقت ہے نہ موضوع ہے کہ تفصیل میں جاؤں, اس دن کی عبادت اتنی زیادہ اہم ہے کہ ہمیں تعلیم یہ دی گئی کہ اگر اس دن کا روزہ کسی کے لیے عبادت میں کمی کا, خلل کا, کمزوری کا باعث بن رہا ہو تو روزے کو ترک کرے اور عبادت میں زیادہ سے زیادہ وقت لگائے. وہ روزے عرفہ کہ جو حج کا ابتدائی حصہ ہے, کہ جو حج کی ابتدا ہے, حج کا بنیادی رکن ہے, کہ جس کے بغیر حج میں وارد نہیں ہوا جا سکتا, کہ جس دن خدا کی عبادت کی اتنی اہمیت ہے کہ جس دن روز عرفہ میدان عرفہ میں جمع ہونے والوں کے لیے خدا کی خاص رحمت ہے, اس مخصوص دن کو بھی حسین کی زیارت سے خالی نہیں رکھا گیا. بلکہ عجیب بات یہ ہے
کہ جتنی اس دن کی فضیلت زیادہ ہے جتنی اس دن عبادت کرنے کی تاکید زیادہ ہے اتنی ہی اس دن زیارت امام حسین کی فضیلت اور تاکید بھی بڑھ جاتی ہے. عجیب فرمان ہے معصوم کا, کامل الزیارات کی روایت. چھٹے سرکار فرماتے ہیں, راوی آتا ہے, مولا میں نے اس سال حج کو درک نہیں کیا, میں نہیں جا سکا حج پہ. کیا کیا؟ کہتا ہے مولا اب ذرا سوچئے دین کا مزاج کس قدر بہتر انداز میں سمجھتا ہوگا یہ راوی, کہ جس نے اتنا اچھا فیصلہ کر لیا کہ اگر میں حج پر نہیں پہنچ سکا, اگر مجھے روز عرفہ میدان عرفہ میں نصیب نہیں ہوا تو کیا کیا؟ امام نے پوچھا, کہتا ہے مولا میں نے روز عرفہ کربلا معلہ میں آپ کے جد حسین کی زیارت میں گزارا, میدان عرفہ نہیں ملا, مولا میں نے کربلا معلہ میں یہ دن گزارا. کیا فرماتے؟ قد احسنت, تو نے بڑا بہترین کام کیا مولا, کیا حکمت ہے؟ فرماتے ان اللہ عز وجل ينظر الى زوار قبر الحسین قبل ان ينظر الى اهل العرفة في عشية عرفة. خدا روز عرفہ, عرفہ کے دن اس سے پہلے کہ میدان عرفہ میں موجود اپنے گھر کے حاجیوں پر نگاہ کرے, خدا میدان کربلا میں روز عرفہ حسین کے زائروں پر اپنی نگاہ رحمت کرتا ہے, پہلے ان کی حاجتوں کو پورا کرتا ہے, پہلے انہیں گناہوں کی بخشش دیتا ہے, پھر میدان عرفہ میں اپنے حاجیوں کی طرف نگاہ رحمت فرماتا ہے. اللہ اکبر, تصور کر رہے ہیں, محسوس کر رہے ہیں, یہ کیا ماجرا ہے؟ اے خدا وہ حاجی جو تیرے گھر آ رہا ہے, تیرا مہمان ہے, تو اسے بعد میں دیکھ رہا ہے, تو اس کی جانب نگاہ رحمت بعد میں کر رہا ہے, پہلے حسین کے مہمانوں کی طرف نگاہ رحمت فرما رہا ہے, یہ کیا عجیب بات ہے؟ اس کا جواب آج کی مجلس میں پیش کروں گا. یہ ہے روز عرفہ آقا حسین کی زیارت کی اہمیت اور فضیلت. محسوس کر رہے ہیں جس قدر دن کی فضیلت بڑھ رہی ہے اس قدر اس دن حسین کی زیارت کی تاکید بڑھتی جا رہی ہے. یہاں تک کہ روز عرفہ کے بعد جو اگلی مناسبت ہے کہ جس میں آقا حسین کی زیارت کی تاکید بہت زیادہ ہے, وہ دن خود حسین سے منسوب دن, روز عاشورا اور شب عاشور. اس دن کی حسین کی زیارت سے کیا مناسبت ہے, کربلا پہنچنے سے کیا مناسبت ہے, یہ کسی بیان کی محتاج نہیں ہے. روز عاشور کربلا معلی میں حاضر ہونا در حقیقت یا لیتنا کنت معکم فافوز معکم کی عملی گواہی ہے, کہ کاش میں 61 ہجری میں روز عاشور آپ کی خدمت میں ہوتا تو آپ کے ساتھ کامیاب ہو جاتا, آپ پر اپنی جان قربان کر دیتا. مولا 61 ہجری میں نہیں پہنچ سکا, جس سن و سال میں ہوں میں روز عاشور کربلا پہنچ کر اپنے اس عہد کا عملی اقرار کر رہا ہوں. یقین جانیے جس قدر فضیلت ایک ادنا سا طالب علم ہونے کے ناطے, پوری ذمہ داری سے روایات میں تتبع کر کے عرض کر رہا ہوں اور ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں, آپ نے ماہ رجب کربلا کی زیارت کی فضیلت سنی, آپ نے ماہ شعبان میں کربلا کی زیارت کی فضیلت کو سنا, ماہ رمضان اور شبائے قدر میں کربلا کی زیارت کی فضیلت کو سنا, آپ نے عیدین پر عید فطر, عید فطر و عید الاضحیٰ پر حسین کی زیارت کا شرف سنا, آپ نے روز عرفہ آقا حسین کی زیارت کا مقام و مرتبہ سنا, اور یقین جانیے یہ جو میں نے بیان کیا یہ اس سے بہت کم ہے کہ جو میں نے بیان نہیں کیا, کہ جو روایات میں ہم تک پہنچا. وقت نہیں ہے کہ میں زیادہ تفصیل میں جاؤں. یہ تمام فضائل, اجر اور ثواب اور شرف زیارت حسین ایک طرف, اور روز عاشور حسین کی زیارت کی فضیلت میں وارد ہونے والی روایت کا ایک ایک جملہ ایک طرف. عجیب مقام ہے زیارت کا. روز عاشور حسین کی زیارت کی جو تاکید ہے, جو شرف ہے, جو ثواب ہے,
وہ سال بھر کسی اور مناسبت پر نہیں ہے، روایات آل محمد کی روشنی میں. عجیب روایت ہے، کیا فرماتے ہیں؟ روز عاشور، شب عاشور حسین کی زیارت پہ پہنچنا، خدا ہم سب کو نصیب کرے. معصوم امام کیا فرماتے ہیں؟ من بات عند الحسین لیلۃ عاشورا، جو شخص شب عاشور حسین کے سرحانے گزارے، کربلا میں حسین کی زیارت میں بسر کرے، یہاں تک کہ روز عاشور ظہر اور عصر تک کربلا معلا میں حسین کی زیارت میں اپنے دن گزارے، مولا اجر کیا ہے، فضیلت کیا ہے؟ فرماتے یوم قیامت میں محشور ہوگا تو کیسے ہوگا؟ کل متشحق بدمہ فی مع الحسین، یہ اس شخص کی مانند اٹھے گا، یہ روز قیامت اس حالت میں اٹھے گا کہ حسین کی ہمراہی میں زخم کھا کھا کر اپنے خون میں غلطہ ہو چکا ہو. یہ وہ مقام تھا جو شہداء کربلا کو ملا. زیارت عاشور، روز عاشور حسین کی زیارت پر جانے والے کے لیے کہا جا رہا ہے کہ یہ اس شخص کی مانند ہے کہ جو حسین کے ساتھ زخم کھا کر اپنے خون میں غلطا ہو. کوئی سوچ سکتا ہے کہ اس کا ثواب، اس کا اجر، اس کی فضیلت، اس کا شرف کیا ہوگا؟ توجہ کر رہے ہیں عزیزوں، یہ ہے روز عاشور، آقا حسین کی زیارت کی فضیلت میں وہ تعبیر، وہ روایت جو معصوم نے ہمیں بتائی. اور بھی بہت سی روایات ہیں جن کی طرف نہیں جاؤں گا. آخری مناسبت کہ جو مجھے بیان کرنی ہے کہ جو ایام اس وقت چل رہے ہیں، ایام کیا ہیں؟ اربعین امام حسین، امام حسین کے چہلم کے ایام. بہت معروف حدیث ہے، روز اربعین چہلم امام حسین کے دن امام حسین کی زیارت کی. اصلاً شہزادی زینب علیا کی سنت ہے شب چہلم روز اربعین حسین کی زیارت کرنا. صحابی رسول حضرت جابر بن عبداللہ انصاری کی سنت ہے روز اربعین حسین کی زیارت کرنا. لیکن ہمارے گیارہویں سرکار آقا و مولا امام حسن عسکری علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے نظر آئے کہ للمؤمن علامات خمس، مؤمن کی پانچ علامتیں ہوتی ہیں، پنجتن کے ماننے والے کی پانچ علامتیں ہوتی ہیں. یہ بات یاد رہے کہ یہ اصل ایمان کی علامت نہیں ہے، یہ کمال ایمان کی علامت ہے. اگر کسی میں کچھ نہ بھی پایا جائے تو ایسا نہیں ہے کہ وہ مؤمن نہیں رہے گا، نہیں، کمال اور درجات میں اضافے کی یہ علامتیں ہیں. پانچ علامتیں پنجتن کو ماننے والے کی ہیں. مولا کیا کیا ہے؟ فرماتے ہیں التختم بالیمین، داہنے ہاتھ میں انگشتری پہننا. والصلاۃ احدی و خمسین، 51 رکت نماز روزانہ ادا کرنا. کیسے نماز 51 رکت بنتی ہے؟ اپنے نوجوان دوستوں، کم سن بچوں کے لیے عرض کروں، علامات مؤمن میں سے ہے. 17 رکت روزانہ کی پنجگانہ واجبات. پھر ہر نماز کی نفل 8 رکت ظہر کی نفل، 8 رکت عصر کی نفل، 2 رکت مغرب کی نفل، 2 رکت نماز عشاء کی وہ نفل کے جو بیٹھ کر پڑھی جاتی ہے، اور بیٹھ کر پڑھی جانے والی 2 رکت نفل نماز روایت کے مطابق کھڑے ہو کر پڑھی جانے والی 1 رکت نماز کے برابر شمار ہوتی ہے. پھر فجر کی 2 رکت نفل، اور اس کے علاوہ روزانہ کی نماز شب، نماز تہجد کی 8 رکت نفل نمازیں، اور 2 رکت نماز شف اور 1 رکت نماز وتر. یہ تمام ملا کر 51 رکعت بنتی ہے. مولا حسن عسکری فرما رہے ہیں کہ مؤمن کی علامتوں میں ایک علامت 51 رکعت نماز پڑھنا ہے. یہاں ایک فتویٰ، ایک نسخہ آپ کی خدمت میں نقل کرنا چاہوں گا. یقیناً وہ مؤمن ہی کی کیا کہ جو کسی عمل کی فضیلت امام کی روایت میں سنے اور اس کے دل میں اس عمل کو انجام دینے کی آرزو نہ پیدا ہو، خواہش نہ اٹھے.
تو ایک آسانی کہ جو اسلام نے شریعت نے ہمیں دی وہ کیا؟ مستحب نمازیں، نفل نمازیں، روزانہ کی پنجگانہ نمازوں کی نوافل اور نماز تہجد کی 11 رکعتیں. یہ نفل نمازیں وہ ہیں کہ اگر انسان سفر میں ہو، چل کر کہیں جا رہا ہے یا سواری پر سوار ہے تو اس صورت میں قبلہ رو ہونے کی شرط بھی فاقد ہو جاتی ہے، ہٹ جاتی ہے. بیٹھے بیٹھے نماز پڑھتے رہیے، خدا اسے نفل نماز شمار کرتا رہے گا. ذکر خدا میں مشغول رہیے، خدا آپ کو نفل نماز کا ثواب دیتا رہے گا اور علامت مؤمن بھی پوری ہو جائے گی. مولا کتنی علامتیں؟ 5 علامتیں. پہلی علامت التختم بالیمین، داہنے ہاتھ میں انگشتری کا پہننا. والصلاۃ 51، 51 رکعت روزانہ نماز ادا کرنا. وتعفیر الجبین، جب سجدہ کرے تو خاک پر سجدہ کرنا. والجہر ببسم اللہ الرحمن الرحیم، نماز میں بلند آواز سے درود پڑھنا. 5ویں علامت میرے 11ویں مولا فرماتے ہیں مؤمن کی 5 علامتوں میں 5ویں علامت ہے وزیارت الاربعین، روز 40 آقا حسین کی زیارت کرنا. یہ علامات مؤمن میں سے ہے، یہ مؤمن کے کمال ایمان ہونے کی علامت ہے. خدا ہم سب کو دنیا میں بار بار روز 40 آقا کی زیارت، آخرت میں مولا کی شفاعت نصیب فرمائے. یہ ہے مختلف مناسبتوں پر، ان دنوں پر کہ جو خدا سے منسوب ہیں، جو خدا کی عبادت کے دن ہیں، جو آقا حسین سے منسوب دن ہیں، ان مختلف دنوں میں آقا حسین کی زیارت کی فضیلت. توجہ کر رہے ہیں؟ اب یہاں بات کو ایک منزل آگے بڑھاؤں گا. سوال یہ اٹھتا ہے لوگوں کے ذہنوں میں کہ حسین کی زیارت کی سال بھر اتنی زیادہ تاکید کیوں؟ کیوں ہر وہ دن کے جو خدا کے عبادت کا دن ہے ہمیں حسین کی زیارت کی تاکید کی جا رہی ہے؟ کیوں کوئی باشرف دن مکمل نہیں ہو رہا جب تک حسین کی زیارت کی تاکید نہ ہو جائے، زیارت حسین نہ ہو جائے؟ کیوں روز عرفہ خدا اپنے گھر کے مہمانوں سے پہلے حسین کے مہمانوں کی طرف نگاہ رحمت کر رہا ہے؟ یہ کیا ماجرا ہے؟ یہ کیا حکمت ہے؟ اتنی زیادہ اہمیت حسین کو کیوں دی جا رہی ہے؟ اتنی زیادہ تاکید زیارت حسین کی کیوں کی جا رہی ہے؟ ایک جواب تو بہت آسان ہے جو ابتدائی مجالس میں دیا گیا، حسین سے ملاقات کی اتنی زیادہ تاکید اس لیے کی جا رہی ہے کہ تم ایک مرتبہ حسین سے مل تو لو، ملاقات تو کر لو، حسین کی معرفت تو حاصل کر دو، خود بخود خدا کی معرفت حاصل ہو جائے گی. لیکن بات اس سے بڑھ کر ہے، کیوں خدا حسین کی زیارت کو ہر ہر عبادت میں شامل کر رہا ہے، ہر ہر با فضیلت دن میں زیارت حسین کو داخل کر رہا ہے؟ یہ کیا ماجرا ہے؟ یہ کیا حکمت ہے؟ اس حکمت کو سمجھنے کے لیے، خدائی کام کبھی حکمت سے خالی نہیں ہوتا، اس حکمت کو سمجھنے کے لیے ایک واقعہ، ایک حکایت اپنے سامعین کی خدمت میں پیش کروں گا. جو اس حکایت کو سمجھ لے گا اسے زندگی بھر ذہن میں یہ سوال نہیں اٹھے گا کہ کیوں خدا نے حسین کو یہ رتبہ دیا، کیوں آج دنیا میں ہر جا حسین حسین ہو رہا ہے، کیوں کوئی با فضیلت دن، کوئی عبادت کا دن حسین کی زیارت سے خالی نہیں ہونا چاہیے؟ ماجرا کیا ہے؟ کیوں حسین کو اتنی اہمیت، اتنی امپورٹنس، اتنی عظمت، اتنا رتبہ دیا جا رہا ہے؟ ایک حکایت پیش کروں گا، ذرا تصور کیجئے، ذرا غور کیجئے. میں چاہتا ہوں کہ تصور آپ کا میرے ساتھ چلے، محسوس کر سکیں اس حکایت کو. ایک بادشاہ ہے کہ جو اپنے لشکر کے ساتھ جنگل میں شکار کے لیے نکلا. راستے میں اس بادشاہ کو ایک انتہائی خوبرو ہرن نظر آیا، ایک صحت مند تندرست ہرن نظر آیا.
بادشاہ نے نشانہ لے کر تیر چلایا، لیکن ہرن جو بھاگنے میں بہت تیز ہے وہ بادشاہ کے تیر سے بچ گیا، تیر چوک گیا۔ اب بات بادشاہ کی عزت پر آ گئی، بادشاہ نے اس ہرن کا پیچھا کرنا شروع کر دیا۔ ہرن پوری رفتار سے دوڑ رہا ہے، بادشاہ اپنے شاہی گھوڑے پر اس ہرن کا پیچھا کر رہا ہے، اس ہرن کے تعقب میں ہے۔ جب بہت دور نکل آیا تو بادشاہ نے محسوس کیا کہ اب وہ ہرن کے قدموں کے نشان کھو چکا ہے، اب ہرن اس کے ہاتھ سے نکل چکا ہے۔ جب بادشاہ دوبارہ مڑا اپنے لشکر کی طرف پلٹنے کے لیے، تو اس بات کو محسوس کیا کہ ہرن کے تعقب میں میں اپنے ہم نواؤں، اپنے لشکریوں، اپنے جاہو جلال سے بھی بہت دور نکل چکا ہوں، بادشاہ جنگل میں بھٹک چکا ہے۔ اور جنگل میں بھٹکنا کسے کہتے ہیں، یہ کیسا احساس ہے، اسے شہری طبقہ نہیں سمجھ سکتا۔ تصور کیجئے، غور کیجئے، اب بادشاہ کہ جو ایک سلطنت کا بادشاہ ہے، جس کی آنکھ کے ایک اشارے پر، جنبش ابرو پر اس کی خواہش کے مطابق طعام حاضر کر دیا جاتا ہے، اس کے آرام کا، اس کے ملک میں خیال رکھا جاتا ہے، یہ اپنی سلطنت کا اہم ترین فرد ہے، مگر جنگل میں تنہا ہے، یہاں اس کی بادشاہت اسے کوئی کام نہیں آ رہی۔ کچھ دن بادشاہ اسی اثنا میں جنگل میں بھٹکتا رہا، دو سے تین دن گزر گئے، اسے اپنا لشکر نہ مل سکا، جنگل گہرے اور تاریک ہوتے چلے گئے۔ اب بھوک اور پیاس سے بادشاہ کی حالت خراب ہونے لگی، بادشاہ کی حالت غیر ہونے لگی، بادشاہ کے ہاتھوں سے امیدوں کے تمام دامن چھوٹ رہے تھے، اسے اپنی موت سامنے نظر آ رہی تھی کہ اچانک چلتے چلتے اس کی نگاہ ایک خستہ حال جھونپڑی پر پڑی۔ بادشاہ کے دل میں امید کی ایک کرن جاگ اٹھی کہ اب شاید میری جان بچ جائے، کون؟ اپنی سلطنت کا بادشاہ، جان بچانا مشکل ہو گیا۔ بادشاہ جھوپڑی کے قریب آیا، کیا دیکھا کہ جھوپڑی میں فقط ایک بڑھیا، ایک ضعیفہ خاتون رہتی ہے۔ اس ضعیفہ نے جب بادشاہ کی حالت کو دیکھا تو انسانی ہمدردی کے ناطے اپنی بکری کا دودھ اسے پیش کیا۔ بادشاہ کی پیاس بجھ گئی مگر بھوک نہ مٹ سکی۔ وہ بڑھیا کہ جو تنہا اس جنگل میں رہ رہی ہے، اس بڑھیا کا کل سرمایہ، یہ سامنے کون ہے کہ جس کی جان کی حفاظت کرنی ہے؟ سلطنت کا بادشاہ، مگر یہاں بے سہارا ہے۔ یہ بڑھیا کے جو جان کو بچا رہی ہے، اس بڑھیا کی کل دولت، کل سرمایہ ایک بکری ہے، یہ ایک بھیڑ ہے کہ جس کا اون بیچ کر اور جس کے دودھ پر یہ گزارا کر رہی ہے۔ جب بادشاہ کی حالت غیر ہوتے دیکھی تو اس بڑھیا نے اپنی اس بھیڑ کو، اس کل سرمائے کو، اس ایک جانور کو جو اس بڑھیا کی کل کائنات اور ملکیت تھی، بڑھیا نے اسے ذبح کر دیا، اس کا گوشت بھون کر بادشاہ کو کھلا دیا۔ بادشاہ کی جان میں جان آ گئی، طاقت بحال ہو گئی۔ اب جب طاقت بحال ہوئی تو بادشاہ نے بڑھیا کو بتایا کہ میں جنگل کی پڑوسی سلطنت کا بادشاہ ہوں، اور جب تم میرے علاقے میں آنا تو میرے دربار میں آنا اور مجھ سے اپنے اس احسان کا بدلہ لے کر جانا۔ بادشاہ دوبارہ سفر پہ نکلا، حالات سازگار رہے، یہ اپنی سلطنت پہنچ گیا، دوبارہ حکومتی امور میں مشغول ہو گیا، اس ماجرے کو فراموش کر گیا۔ ایک طویل عرصہ گزر گیا کہ جس کے بعد وہی بڑھیا اس بادشاہ کے دربار میں آئی۔ بادشاہ نے اسے ملاقات کی اجازت دی، بڑھیا کی بڑی آہو بھگت کی، بڑی مہمان نوازی کی، اور اپنے وزیر خزانہ سے کہا کہ ذرا اشرفیوں سے بھری ایک تھیلی اس بڑھیا کے حوالے کر دو۔ اور یہ کہہ کر اکڑ کر کہنے لگا
کہ تم نے مجھے ایک بھیڑ قربان کر کے کھلائی تھی، ان اشرفیوں سے تم کئی سو بھیڑیں خرید سکتی ہو، اور اترا کر کہنے لگا کیا میں نے اپنا احسان چکا دیا؟ بڑھیا نے خاموشی سے وہ اشرفیہ لی اور پلٹنے لگی. اس بادشاہ کے دانا وزیر نے اسے مخاطب کر کے بتایا، بادشاہ سلامت، آپ نے بڑی سخاوت کا اظہار کیا ہے لیکن آپ نے اس کا احسان نہیں چکایا. اللہ اکبر، جو پہنچ گئے ہیں وہ محسوس کریں گے اس حکایت کے نتیجے کو. بادشاہ سلامت، آپ نے اس کا احسان نہیں چکایا، بڑی سخاوت دکھائی ہے آپ نے مگر احسان نہیں چکا. بادشاہ نے بڑھیا کو روکا، کہا جتنی دولت دی اتنی ہی اور دے دو. وزیر کو مخاطب کر کے کہا کیا اب میں نے احسان چکا دیا؟ بادشاہ سلامت، آپ کی سخاوت کے کیا کہنے مگر احسان پورا نہیں ہوا، احسان برابر نہیں ہوا ابھی. یہاں تک کہ بات چلتی گئی، بادشاہ نے اس بڑھیا کو اپنی ایک چوتھائی سلطنت کا حاکم بنا دیا. وزیر دانا حکیم کہتا ہے آپ نے سخاوت کی انتہا کر دی مگر احسان ابھی بھی پورا نہیں ہوا. بادشاہ نے تیش میں آ کر کہا ہم آدھی سلطنت اس کے نام کرتے ہیں. وزیر نے ادب سے ہاتھ جوڑ کے کہا کہ آپ نے سخاوت کی انتہا کی مگر احسان ابھی بھی پورا نہیں ہوا. بادشاہ زچ ہو گیا، یہ کیا ماجرا ہے؟ ہم نے ایک بھیڑ کے بدلے اسے آدھی سلطنت دے دی، تم کہتے ہو احسان نہیں اترا. وزیر سر جھکا کے ادب سے عرض کرتا ہے بادشاہ سلامت، جان کی امان پاؤں تو عرض کروں، کہو کیا کہنا چاہتے ہو؟ کہتا ہے بادشاہ سلامت، بات ایک بھیڑ اور آدھی سلطنت کی نہیں ہے، بات کو اس نگاہ سے دیکھیے کہ جب آپ تنو تنہا تھے، جب آپ کی سلطنت کی کوئی قیمت نہیں تھی آپ کی نگاہوں میں، جب آپ کا زندہ رہنا بھی مشکل تھا، اس وقت اس بڑھیا نے اپنی ایک بھیڑ نہیں بلکہ اپنا کل سرمایہ آپ پر قربان کیا تھا. احسان پورا اس وقت ہوگا. عدل کا تقاضا یہ ہے، انصاف یہ ہے کہ اگر آپ بھی اسے اپنا پورا سرمایہ، پوری سلطنت اس کے حوالے کر دیں تب جا کر آپ کا عدل شمار ہوگا، تب جا کر آپ اس کا احسان چکائیں گے. ہاں عزیزوں، کچھ بات کو سمجھا محسوس کیا؟ جب دین الہی خطرے میں تھا تو حسین نے اپنا کل سرمایہ خدا کی راہ میں لٹا دیا. اب عدل خدا کا تقاضا یہ ہے کہ جو کچھ بھی خدا کا ہے، خدا نے حسین کو اس میں صاحب اختیار بنا دیا ہے. اب کوئی نہ سوال کرے کیوں حسین کو اتنا شرف ملا، کیوں حسین کی زیارت کی اتنی فضیلت، کیوں خدا اپنی عبادت کے ہر دن حسین کی زیارت کی تاکید کر رہا ہے. جناب یہ عدل الہی ہے، دین خدا خطرے میں تھا، حسین نے کل سرمایہ لگا دیا. اب خدائی عدل کا تقاضا یہ ہے کہ خدا ہر باشرف دن میں حسین کا حصہ شامل کرے، خدا اس کائنات میں حسین کو صاحب اختیار بنا دے. مرزا دبیر رحمت اللہ علیہ نے اس پوری حکایت کو ایک شعر میں یوں سمیٹ دیا کہ پہلے چار مصروں میں تو ازداد جمع کیے اور آخری دو مصروں میں بیت میں نتیجہ دیا. محسوس کیجئے گا آپ کی بادوق سماعتوں کے حوالے. مرزا فرماتے ہیں نقاش و نقش. اب اس حکایت کو، وہ پوری زیارت حسین کی تفصیل کو، خدا نے حسین کو کیا مقام دیا ہے، دنیا میں کتنا حسین کا ذکر عام ہو گیا ہے اور کہاں کہاں ذکر حسین ہو رہا ہے، کس طرح ہو رہا ہے، ان تمام باتوں کو ذہن میں رکھ کے، تصور کر کے، محسوس کر کے اس شعر کا لطف لیجئے گا. مرزا فرماتے ہیں کہ نقاش و نقش، کاتب و خط، بانیوں بنا، بود و نبود، ذات و صفت، ہستی و فنا، آدم ملک، زمین فلک، گرد و کیمیا، دنیا و دین، حدوث و قدم، بند و خدا. اب نتیجہ دیتے ہیں یہ سب کیا چیز. ف
فرماتے ہیں سب شاہد کمال شہ مشرقین ہیں جب تک خدا کا ملک ہے مالک حسین ہے. توجہ کر رہے ہیں, یہ وہی حکمت تو ہے جسے مرزا دبیر رحمت اللہ علیہ نے ایک بیت میں دو مصروں میں بند کر دیا, سمیٹ دیا. اب اس بیان کے بعد, اس حکمت کو محسوس کر لینے کے بعد, کبھی حسین کی کوئی فضیلت یا زیارت حسین کی کوئی بڑی سے بڑی فضیلت آپ تک پہنچے تو حیرت نہ کیجئے گا, تعجب نہ کیجئے گا, شک نہ کیجئے گا کہ حسین نے اپنا سب کچھ خدا کی بارگاہ میں لٹا دیا. وہ خدا کے جو عادل بھی ہے, حکیم بھی ہے, خدا کسی کا کسی کی اچھائی کو ضائع نہیں ہونے دیتا. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَا, ذرہ برابر خیر کرو گے دیکھو گے وہ حسین کہ جس نے اپنا سب کچھ خدا کو دے دیا, کیا خدا اپنی سلطنت میں حسین کو صاحب اختیار نہیں بنا سکتا؟ کیا کیا قربانی حسین نے کربلا میں نہیں دی, کیا ایسی چیز تھی کہ جو حسین کے پاس تھی اور حسین نے خدا کی راہ میں نہ دی, خرچ نہ کی, بچا لیا. حسین کے پاس مال تھا, خدا کی راہ میں لٹا دیا. حسین کے پاس اولاد تھی, جوان بیٹے تھے, خدا کی بارگاہ میں دے دیے. 6 مہینے کا گود کا بچہ تھا, خدا کی بارگاہ میں لٹا دیا. حسین کے پاس بیٹیاں تھی, کیسی بیٹیاں, شہزادی کی شہادت ابھی گزری ہے, کیسی بیٹیاں کہ جو حسین کے دل کا چین تھی. جس گھر میں رباب اور سکینہ ہو اسی گھر میں حسین کو چین ملتا ہے. اس بیٹی کو بھی خدا کی راہ میں قربان کر دیا. حسین کے پاس گھر تھا, خدا کی بارگاہ میں لٹا دیا. حسین کے پاس مال و اسباب تھا, خدا کی خاطر لٹا دیا. حسین کے گھر کی مستورات تھی, خدا کی خاطر انہیں در در پھرایا گیا. کچھ نہیں بچا, کوئی ایسی دولت نہیں تھی کہ جو حسین کے پاس تھی اور حسین نے خدا کی خاطر قربان نہ کر دی ہو. ہاں عزیزوں, یہ حسین ہی تھے کہ جو سب کچھ لٹا کر نوک نیزہ پہ سر بلند ہو کر جا رہے تھے, جگہ جگہ قرآن کی آیتیں پڑھتے تھے, لوگوں کو اپنا تعارف آیتیں پڑھ کے کروا رہے تھے. اور شاید قرآن کی آیتیں حسین یوں ہی نہ پڑھتے ہوں, حسین بھرے بازاروں میں قرآن کی آیتیں پڑھتے تھے. شاید ایک حکمت یہ بھی ہو کہ شاید میں آیتیں پڑھوں گا, لوگ کٹے سر سے تلاوت قرآن کو سن کے میری طرف متوجہ ہو جائیں گے اور لوگوں کی نگاہیں میری بے مکنو چادر بہنوں کے سروں سے ہٹ جائیں گی. یہ سر حسین اسی طرح چلتا رہا یہاں تک کہ دربار یزید میں اسے تشت میں رکھ کر لایا گیا. لعین اس سر سے گستاخی کرتا رہا, خدا کی خاطر حسین یہ قربانی بھی دے رہا ہے. لعین کے ہاتھ میں ایک چھڑی تھی, لعین دندان حسین پر ٹکراتا رہا. حسین کی بہن خدا کی خاطر دیکھتی رہی. ہاں دربار میں ایک صحابی تھا جو کھڑا ہوا کہنے لگا ہے لعین میں نے رسول اللہ کو ان ہونٹوں پہ بوسہ دیتے دیکھا ہے کہ جن ہونٹوں پر تو چھڑی کا وار کر رہا ہے. یہاں تک کہ نوبت یہ بھی آ گئی کہ دربار میں کسی ملک کا سفیر بیٹھا تھا کہ جس کی نگاہ جناب سکینہ پر 4 برس کی کمسن بچی پر پڑی, تو لعین سے کہنے لگا حبلی ہذہ الجاریہ, اے امیر اسے میری کنیزی میں دے دے,
روایت کہتی ہے ننی بچی نے اپنے آپ کو پھپھی زینب اولیاء کے دامن کے پیچھے چھپا لیا. ارے پھپھی آگے بڑھی، اے لعین کیا تجھے معلوم نہیں ہے کہ مسلمان عورتوں کو کنیزی میں نہیں دیا جا سکتا؟ ارے دربار کے مفتی آگے بڑھے، یزید نے کہا مجھے کون روکے گا؟ ارے فرمایا تو جو چاہے کر لے، مگر یاد رکھنا تو ایسا کر کے دین محمد سے خارج ہو جائے گا. ایک مرتبہ مضطرب ہو کر رہ گیا، جھنجھلا کر رہ گیا، مگر ناکام ہوا. خلا ولعنت اللہ علی القوم الظالمین. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. بار الہا تجھے واسطہ غربت حسین کا، تجھے واسطہ مظلومیت آقا حسین کا، ہمارے ناسوں کو قلب نازنین مادر حسین کے لیے مرہم کا باعث قرار دے. بار الہا فرش عزا کے صدقے ہمارے تمام صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. بار الہ حاضرین و سامعین کی تمام دلی حاجات کو بر فرما، بانیان کی توفیقات خیر میں اضافہ فرما. بار الہ جو مؤمنین پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. بار الہ دنیا میں جہاں کہیں عزاداران سید الشہداء آباد ہیں انہیں ہر بلا اور ہر وبا سے محفوظ فرما. بار الہ ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، جوار آل محمد میں جگہ عنایت فرما. سب سے بڑی دعا، سب سے بڑی آرزو، منجی بشر، منتقم کربلا، فرزند زہرا، قائم آل محمد کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہمیں ان کے خاص اعوان و انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم.